السلام علیکم، میں محمد ریاض بول رہا ہوں گا، آزاد کشمیر تو آیا سمانی تو میں یہ علاقہ مویدا سٹی کا وزٹ کیا ہے، بہت اچھا ہے گا، موٹر وے بھی ساتھ لگتی ہے، دوسری روڈ بھی ساتھ ہے چکری روڈ، اور بہت اچھے پسند آیا گا، بہت اچھی سٹی بنے ہیں، کم شم اچھا ہو رہا گا، بہت پسند آیا، تو ان شاء اللہ میں بھی ایک 5.5 مرلے کا پلاٹ لیا گا، اور آئندہ باقی لوگ بھی آنا آئندہ چڑھانے بہت اچھا ہے گا۔